बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। सबसे अहम खबर मैं आपको इब्तिदा में दे रहा हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह हुक्म जारी कर दिया है कि 3 बजे इमरान खान को अदालत में पेश किया जाए, सिक्योरिटी के अरेंजमेंट्स किए जाएँ, हर चीज़ को क्लियर किया जाए। इमरान खान को 3 बजे आज पेश किया जाए। सरदार एजाज इसहाक साहब ने ये दिए हैं रिमार्क्स। मैं अपने इस वीलॉग में आपको आगे जाके सारी तफसील मैंने बयान कर दी है कि बुशरा बीबी साहबा की रोपकार और दूसरे सारे मामला जो आज के हैं, लेकिन ये बिल्कुल ताज़ा तरीन जो हमारे पास आई है, जिसको मैं सबसे पहले आपको बता रहा हूँ कि वकला जो हैं उनकी मुलाकात नहीं कराई जा रही थी और कहा जा रहा था कि सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। तो आज सरदार एजाज इसहाक ने कहा है कि 3 बजे तक इमरान खान को आप लेके आएँ यहाँ पर और जो वकला हैं उनसे उनकी मुलाकात करवाएँ और सारी अदालत को क्लियर करवाएं, यहाँ पर पूरा सिक्योरिटी इंश्योर करें। उससे पहले अदालत ने कहा कि इन्हें आप वीडियो लिंक पर उनकी मुलाकात करवाएं। तो बड़ी ये अहम डेवलपमेंट है। तो ये बाकी मेरे वीलॉग में दूसरी सारी तफसीलात हैं, ये इस केस की भी तफसीलात हैं। तो लेकिन इस वक्त जो बड़ी सबसे खबर है कि 3 बजे इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सरदार एजाज इसहाक ने कहा है कि उनकी वकला से मुलाकात करवाई जाए। बड़ी अहम डेवलपमेंट है ये। खबरें इस्लामाबाद में बड़ी गर्म हैं। एक तो सबसे पहले आपको ये इत्तला दें कि जो बुशरा बीबी साहबा हैं उनके मचलके दाखिल हो गए हैं और रोपकार किसी भी लम्हा जारी हो जाएगी और इस बात का बहुत इम्कान है कि आज बुशरा बीबी साहबा अडयाला जेल से 223 दिनों के बाद रिहा हो जाएंगी। बिल्कुल बेगुनाह, ना कोई जुर्म किया ना कोई गुनाह किया, सिर्फ एक ही जुर्म था कि वो इमरान खान की अहलिया थी। इमरान खान को तोड़ने के लिए, उस पर दबाव डालने के लिए उनको उठाया गया और फिर एक प्रोपेगेंडा किया गया उनके बारे में, इद्दत में निकाह का केस बनाया गया। पता नहीं जो भी जलालत ये कर सकते थे इन्होंने की, लेकिन वो कहते हैं ना पंजाबी में, चांदे थुकड़ा मुँह ते थुकड़ा। आज हर चीज़ उनके अपने मुँह पर आ गिरी है और बुशरा बीबी को अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी है और वो इंशाल्लाह जो नज़र आ रहा है अपने घर आज वो चली जाएंगी। इसके साथ ही ये प्रोपेगेंडा भी शुरू कर दिया गया और बहुत जल्द खान को भी बनी गाला भेज दिया जाएगा। यानी ये जो हुकूमती टट्टू हैं ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जी कोई डील हो गई है और अब देखिएगा अब सब ये हो गया है। डील जहाँ पर खल्के खुदा जो है वो निकल आई है बाहर और एक बेगुनाह औरत और एक बेगुनाह साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, कब तक आप उन्हें जेल में रखेंगे? इंटरनेशनल मीडिया जो इन्होंने आईनी तरमीम का जो भी एक ड्रामा किया है, ये आईनी तरमीम तो नहीं है, ये तो तरमीम के नाम पर आइन का इन्होंने हुलिया बिगाड़ दिया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया, इंटरनेशनल मीडिया उस पर लिख रहा है। ये मैं आपको तस्वीर दिखा रहा हूँ इमरान खान के सेल की, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, पाकिस्तान का एक हीरो जिसने वर्ल्ड कप भी जितवाया, फिर एक फिलैंथ्रोपिस्ट, सोशल, एक जो लोगों की खिदमत करने के लिए दुनिया में जितना बड़ा हॉस्पिटल बनाया शौकत खान, अब एक नहीं कराची में बन रहा है, पेशावर में बन रहा है, और मेडिकल टूरिज्म में सबसे पहला अवार्ड लिया उन्होंने। और किसने उनको ये अवार्ड दिया? नून लीग की हुकूमत ही वो ट्रॉफी दे रही है। तो वो उसका सेल देखें, ये ओवन बन जाता है। अभी तो ये कलर्ड पिक्चर है आपको नज़र आ रही है, ये यहाँ पर वॉशरूम भी नहीं है, नहाने की जगह भी नहीं है और भी कुछ नहीं है, बिल्कुल डेथ सेल के नज़दीक है, बिजली बंद। और ये इंटरनेशनल मीडिया लिख रहा है कि उनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, कैद तन्हाई, वो बुलाते रहते हैं लोगों को, कोई उनके पास नहीं आता। लेकिन खान झुका नहीं ना बिका, उसी जगह पर खड़ा, डट कर खड़ा अपनी कौम के साथ। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सरदार एजाज इसहाक ने ऑर्डर जारी किया है कि इमरान खान के वकला को उनसे इंटरनेट के ज़रिए, यानी जूम के ज़रिए, फेस टाइम के ज़रिए या व्हाट्सएप वीडियो के ज़रिए आप उनकी मुलाकात करवाएं। वकला की तौहीन अदालत का ये केस था क्योंकि लोकल कमीशन और उनके वकला को ये कहा गया था कि वो मिलवाएंगे इमरान खान साहब से, लेकिन जेल सुपरिटेंडेंट ने इजाज़त नहीं दी क्योंकि उन्होंने कहा जी जेल थ्रेट्स हैं। आज सरदार एजाज इसहाक के बहुत इम्पॉर्टेंट रिमार्क्स हैं। उन्होंने कहा मैं बुलाऊंगा जिन्होंने ये सिक्योरिटी की रिपोर्ट बनाई है और मैं उनसे कहूंगा कि कुरान सर पर रख कर, कुरान पर हाथ रख कर ये बताएं कि ये जो सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं क्या ये सही है। अच्छा, इसमें बड़ी एक इंटरेस्टिंग सिचुएशन हुई कि इन्होंने सरकारी वकील ने
جناب جسٹس عامر فاروق جو چیف جسٹس ہیں ان کا آرڈر دیا، جو محترمہ نورین صاحبہ جو عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں ان کی ملاقات کی درخواست پر عامر فاروق صاحب نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا بالکل ٹھیک ہے، یہ سیکیورٹی تھریٹس ہیں اور یہ بالکل صحیح سیکیورٹی تھریٹس ہیں، اس لیے کوئی ملاقات نہ کروائی جائے۔ سہولت کار، یہ چیف جسٹس بھی سہولت کار، جیسے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ سہولت کار بنے الیکشن کمیشن میں، یہ بھی سہولت کار اپنے لیول پہ، سہولت کار ٹوٹل گورنمنٹ کا کہ جی ٹھیک ہے۔ تو اس پر سردار اعجاز اسحاق نے کہا کہ دیکھیں یہ جو مقدمہ اس وقت میرے پاس ہے وہ توہین عدالت کی سماعت ہے، جہاں پر ایک عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا گیا، جبکہ آپ جس مقدمے کا حوالہ دے رہے ہیں وہ ایک بہن کی درخواست ہے ملاقات کے لیے۔ تو انہوں نے سرکاری وکیل جو مدعا بنانے کی بات کر رہا تھا اس کو ختم کر دیا۔ اب ذرا سیاست پر آ جائیں، منظر نامہ کے کیا ہو رہا ہے، اب ایک اور ترمیم کے لیے ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس ترمیم میں مجھے نہیں پتا یہ کیا کرنا چاہتے ہیں، لیکن ظاہر ہے جب جیو ٹی وی لیڈ سٹوریز اس طرح سے چلانا شروع کرے کہ ایک سابق اٹرنی جنرل نے نام نہ بتانے کی شرط پر یہ بتایا کہ بڑی سنگین غلطیاں ہو گئی ہیں اس ترمیم میں اور اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک اور ترمیم کرنا پڑے گی اور اس کی وجہ سے تو آئینی بینچ نہیں بن سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، تو اب ایک ماحول بنایا جا رہا ہے اور ترمیم کا۔ فیصل واڈا نے بھی کہا تھا کہ اور ترامیم ہوں گی، تو یہ بالکل حلیہ بگاڑنا چاہتے ہیں، برباد کرنا چاہتے ہیں ہر چیز کو، ویسے پہلے بھی برباد کر دیا ہے، لیکن اب یہ بہانہ بنا کے کہ جی آئینی بینچ نہیں بنایا جا سکتا، ایک تشکیل جو ہے وہ نہیں ہو سکتی، ایک بڑی سنگین غلطی رہ گئی ہے، اس لیے ایک اور آئینی ترمیم، تو اس آئینی ترمیم میں دو چار پانچ اور چیزیں جو رہ گئی ہیں وہ ڈال دی جائیں شاید اور پھر یہ کیا جائے۔ تو دلے وہ کہتے ہیں نا مال مفت دلے بے رحم، یا گلیاں ہو جائیں سنجیاں تے وچ مرزا یار پھرے، تو کوئی روک ٹوک نہیں ہے، لوگوں کو بھیڑ بکڑیاں سمجھ لیا ہے اور ترامیم پہ ترامیم۔ تو جناب یہ صورتحال ہے کہ ایک اور ترمیم کی بات کی جا رہی ہے، لیکن دنیا کو خاموش نہیں بیٹھی ہوئی، دنیا سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ امریکن 60 سے زیادہ کانگریس مین ہیں، یہ امریکی وہ حکومت ہے جو اس حکومت کی سپورٹ کر رہی ہے، آئی ایم ایف سے ان کو قرضہ دلوایا، عمران خان کی حکومت بھی امریکہ نے، سب کو پتہ ہے کیا ڈونلڈ لو نے کیا اور کس طریقے سے جنرل باجوا سہولت کار بنے اور پاکستان کی ایجنسیوں نے مل کر عمران خان کو نکالا، اور اس کے بعد پھر 8 فروری کو جس نے بھی وہ مینڈیٹ بدلا، مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، آپ کو سب پتہ ہے، انہوں نے کہا ہے 60 اراکین نے، کانگریس نے اپنی حکومت کو، جو بائیڈن کو، کہ یہ اتنے زیادہ قیدی ہیں اور ان میں عمران خان کا نام لے کر کے یہ پولیٹیکل پرزنرز ہیں، ان کو رہا کروائیں، اور پھر ساتھ یہ کہا ہے کہ نام بھی لیا ہے کہ آپ سے ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، تو یہ معاملہ آپ ان سے اٹھائیں اور اس پر کچھ عمل کروائیں اس پر۔ تو دنیا بھر سے آوازیں آ رہی ہیں اور عمران خان کی جو بے گناہی ہے اس کا جو اس وقت چرچا ہے، اور جس طرح پاکستان میں صحافیوں کے، کیونکہ اس 60 جو یہ کانگریس مین کا 60 سے زیادہ کا لیٹر ہے، اس میں صحافیوں اور ایکٹیوسٹ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کا بھی ذکر ہے کہ یہ آزادی صحافت پر قدغن لگائی جا رہی ہے، لوگوں کو مارا پیٹا جا رہا ہے، پکڑا جا رہا ہے۔ تو جناب یہ اس پر بھی انہوں نے کہا ہے، اب نومبر میں وہاں پر الیکشنز بھی ہونے والے ہیں اور لگ یہ رہا ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے شاید یہ جو بائیڈن جو ہیں ان کی جو امیدوار ہیں وہ سسٹین نہ کر پائیں، الیکشن نہ جیت پائیں، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ٹرمپ آئے گا۔ تو ٹرمپ کی سوچ مختلف ہے، وہ اپنی یعنی امریکہ کا صدر امریکی پالیسی اور امریکی مفادات کو دیکھے گا، لیکن اس خطے کے حوالے سے اس کی سوچ لڑائی کی نہیں ہے، جنگ کی نہیں ہے۔ تو وہ جو پہلے بھی گورنمنٹ بنی تھی پاکستان کی کوششوں سے، تو ایسا لگتا ہے کہ یہ جو ایک جنگی ماحول ہے، یہ جو تناؤ ہے، اس میں جو ہے وہ ڈیفینیٹلی کمی آئے گی۔ تو بہرحال لاٹ از ہیپننگ۔ سید منصور علی شاہ صاحب کا ایک لیٹر ہے بڑا زبردست جو انہوں نے لکھا ہے چیف جسٹس کو، 23 اکتوبر کو یہ لیٹر لکھا گیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جب تک فل کورٹ نہ بیٹھے، یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی آپ نے جو بنائی ہے، یہ جو بھی خصوصی بینچ بنائے گی، میں اس میں نہیں بیٹھوں گا، فل کورٹ بیٹھ کے یہ فیصلہ کرے کہ جو کمیٹی ہے، کیونکہ اس میں سے منیب صاحب کا نام نکال دیا گیا تھا۔ تو اب کل آخری دن ہے قاضی فائز عیسیٰ کا، اور اس کے بعد پھر یحییٰ
افریدی چیف جسٹس بنیں گے، تو لیٹ سی کہ وہ اس مسئلے کو کیسے دیکھتے ہیں اور کس طرح سے وہ لے کے چلتے ہیں اس کو. بہرحال آج کی جو مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی، جیسے ہی روپ کار پہنچے گی وہاں پر اڈیالہ جیل، تو بھی آپ کو بتائیں گے کہ بشرا بی بی صاحبہ کی جو رہائی ہے وہ کس طرح سے ممکن ہو رہی ہے. بہرحال اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان.